सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। तो जब नूर मोहम्मदी शबे जुमा में सैयदा आमिना के शिकम में आया, उस वक्त क्या हुआ? जब नूर मुंतकिल हुआ तो अल्लाह के मुनादी ने ऐलान किया, ए ज़मीन वालों, आसमान वालों, मुबारक वो नूर जिसके ज़ुहूर के लिए लोग हजार साल से मुंतज़िर थे, अब वो अपनी माँ के पेट में जलवगर हो गया है। अब ठीक 9 माह के बाद वो नूर अपने पूरी शान व शौकत के साथ ज़ुहूर पजीर होगा। हदीस पाक में आता है कि जब वो नूर मोहम्मदी सैयदा आमिना खातून के शिकम में आया, मशरिक के जानवर और चरिंद परिंद और दरिंदे मगरिब के जानवरों को मुबारकबाद देने लगे। थोड़ा तवज्जो से सुनना, मशरिक वाले जानवर मगरिब वाले जानवरों को मुबारकबाद देने लगे, मगरिब वाले जानवर मशरिक वाले जानवरों को मुबारकबाद देने लगे। जंगल के वहशी दरिंदे एक दूसरे को मुबारकबाद देते थे, मुबारक हो वो आने वाला जिसके लोग मुंतज़िर थे और वो मुंतज़र था। नबी ये मुंतज़र वो आने वाला है, अब शिकमे मादर में आ चुका है, जल्द ही उसका ज़ुहूर होगा। हत्ता के दरियाओं के अंदर मछलियाँ, समुंदर के अंदर जानवर एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं। ये आप और हम हर साल सुनते हैं। कभी कभी दिमाग में आता है इन जानवरों को क्या पड़ी थी, हुजूर अलैहिस्सलाम की आमद माँ के शिकम में हुई, ये इतने खुश क्यों थे? एक दूसरे को मुबारकबादियाँ मुंतकिल की जा रही थी। दरअसल बात ये है कि अल्लाह का कानून है और अल्लाह ने इन जानवरों को भी बताया, चरिंदों को भी बताया, परिंदों को भी बताया, वहशियों को भी बताया, दरिंदों को भी बताया, ऐ मेरी मखलूक, मैं ज़मीन उसी वक्त तक कायम रखूँगा। कब तक कायम रखूंगा? जब तक मेरा नाम लेने वाला, मेरा जिक्र करने वाला ज़मीन पे मौजूद रहेगा। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठाए जाने में तकरीबन 557 साल का अरसा बीत चुका था, यानी तकरीबन 550 साल का अरसा बीत चुका था। अब हज़रत ईसा ने जो माहौल बनाया था अल्लाह के जिक्र का, वो कम से कम होता जा रहा था। तो इधर जानवरों को अपनी जान की पड़ी थी कि या अल्लाह, अब जब जिक्र करने वाले खत्म हो जाएंगे तो क़यामत कायम हो जाएगी, और क़यामत कायम हो जाएगी तो हमारी नस्लें भी खत्म हो जाएगी, हम भी खत्म हो जाएंगे। तो इधर जानवर सांसें गिन रहे थे कि उधर जिक्रुल्लाह करने वाले खत्म होंगे और इधर कायनात खत्म हो जाएगी, लेकिन अभी उधर अल्लाहु अकबर जिक्रुल्लाह करने वाले खत्म होने वाले ही थे कि अल्लाह का जिक्र बनकर आमिना के शिकम में नूर मुस्तफ़ा आया। तो उस वक्त उनको गोया के जान जाते जाते जान में जान आ गई और वो एक दूसरे को मुबारकबाद देने लगे। कयामत नहीं आएगी इसलिए कि अब तो जान ईसा तशरीफ ला रहा है। अब अल्लाह का जिक्र इतनी कसरत से होगा कि हरम भी लब्बैक की सदाओं से गूंज उठेगा, अरब भी लब्बैक की सदाओं से गूंज उठेगा, अरबो अजम में अल्लाह का जिक्र होगा। अल्लाह का जिक्र जमीनों पर नहीं होगा बल्कि फजाओं में भी होगा, खलाओं में भी होगा, गारों में भी होगा। अब वो आ रहा है जिसने जिक्र को आम करना है, बुत के पुजारियों को जिसने अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने झुका देना है, खुदा की बारगाह में झुका देना है। ये जानवर इस तरीके से एक दूसरे को मुबारकबाद दे रहे हैं। पता चला हुजूर की आमद की खुशी इंसानों को सिर्फ नहीं बल्कि आमद मुस्तफ़ा की खुशी जानवरों को भी है। वजह मैंने अपने तौर पर बयान की, लेकिन वो अल्लाह के जिक्र की वजह से दुनिया कायम है। और ऐसे जाकिर बनाए हुजूर अलैहिस्सलाम ने, ऐसे जाकिर बनाए कि जिनको देख कर खुदा याद आए, जिनको देख कर खुदा याद आए। अब अल्लाह अकबर, जब मेरे आका अलैहिस्सलाम माँ के शिकम में आए तो उस शब सुबह के वक्त बारान रहमत का नुज़ूल हुआ। दरख्त तो सूख चुके थे, चरागाहें खुश्क हो चुकी थी, ज़मीन में दरारें पड़ चुकी थी, कुएं के पानी सूख चुके थे। आका आए तो आका आए माँ के शिकम में, बारान रहमत का नुज़ूल, दरख्त हरे भरे हो गए। उस साल को लोगों ने बहारों का साल कहा, उस साल को लोगों ने बरकत का साल कहा, उस साल को लोगों ने खुशियों का साल कहा। आका की आमद, अभी हुजूर ज़मीन पे नहीं है, सिर्फ माँ के शिकम में आए।
بارش ہو رہی ہے، ہرے بھرے درخت ہو رہے ہیں، کھیتیاں شاداب ہو رہی ہے، کھیتیوں میں سبزے اگ رہے ہیں، بے پھل درختوں کو پھل آ رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے، انقلاب آ رہا ہے۔ اس لیے کہ جب صبح ہونے والی ہوتی ہے، جب صبح ہونے والی ہوتی ہے تو پھر آسمان کے کناروں سے ہلکی ہلکی سی روشنی پھوٹتی ہے، تو دانشور لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ صبح ہونے والی ہے، ایمان کی صبح ہونے والی تھی، تو یہ سب تاریکی چھٹ رہی تھی۔ اب کیا ہوا؟ سیدہ آمنہ خاتون کہتی ہیں کہ جب میں صبح کو اٹھی اور صبح کو اٹھ کر چلی تو میں جیسے قدم رکھتی پتھر میرے پیروں کے نیچے موم ہو جاتے۔ یہ پتھر آمنہ خاتون کے پیروں کے نیچے موم کیوں ہوتے؟ پتھر بتا رہے تھے آمنہ کیا سمجھی آپ؟ اس لیے کہ جو آپ کے شکم میں آیا ہے اس کے آمد سے پتھر موم ہو گئے، یعنی دنیا کو بتایا جا رہا ہے پتھر دل لوگوں کو وہ موم کرنے کے لیے آ رہا ہے، سخت دل لوگوں کو وہ موم کرنے کے لیے آ رہا ہے، وہ موم بنانے کے لیے آ رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ پھر سیدہ آمنہ خاتون، سیدہ طیبہ طاہرہ، سیدہ آمنہ خاتون سلام اللہ علیہا ارشاد فرماتی ہیں کہ پھر حال یہ تھا، اللہ اکبر۔ اب تھوڑا سا تقدس کے ساتھ سنیں، میلاد کی بات ہے، تقدس کا بھی خیال رہے، احترام کا بھی خیال رہے، بات بھی کرنی ہے چونکہ میلاد کی بات اس کے علاوہ نہیں ہو سکتی۔ آمنہ خاتون فرماتی، سیدہ آمنہ خاتون فرماتی میرے ماں باپ ان پہ قربان، ہماری جان ان پہ قربان، ماں ہونے کے اعتبار سے کائنات کی کوئی عورت ان جیسی نہیں ہو سکتی۔ سیدہ آمنہ فرماتی ہیں کہ جب وہ میرے شکم میں آئے تو مجھے کوئی بوجھ محسوس نہیں ہوا۔ کیوں بوجھ محسوس نہیں ہوا؟ جو سب کا بوجھ اٹھانے کے لیے آ رہا ہے وہ اپنی ماں پر بوجھ کیسے ہو سکتا ہے؟ حالانکہ آپ سب جانتے ہیں بچہ کوئی بھی پیدا ہو، آپ پیدا ہو، میں پیدا ہوں، جو بھی پیدا ہوتا ہے وہ ماں کے لیے بوجھ بنتا ہے۔ بولو بنتا ہے کہ نہیں بنتا؟ وارے رحمت للعالمین۔ اسی لیے تو کہنے والے نے امام اہل سنت کے اشعار پہ تضمین کرتے ہوئے کہا ہے، زمانے میں آئے بہت آنے والے، زمانے میں آئے بہت آنے والے، کوئی تجھ سا آیا نہ او آنے والے، سراجم منیرہ لقب پانے والے، چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے، اور برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت، بدوں پر بھی برسا دے برسانے والے۔ آمنہ خاتون فرماتی ہے، توجہ کریں، میلاد کے ساتھ ساتھ میلاد کے راز سے آج پردے بھی اٹھ رہے ہیں کہ آمنہ خاتون فرماتی ہے مجھے بوجھ نہیں لگا، بوجھ نہیں لگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ جو کونین کا بوجھ اٹھانے کے لیے آ رہا ہے وہ ماں پہ بوجھ کیسے بن سکتا ہے جس کو بارے دو عالم کی پرواہ نہیں؟ ایسے بازو کی قوت پہ لاکھوں سلام۔ پھر آمنہ خاتون فرماتی ہیں مجھے کھٹی مٹھی چیزیں کھانے کی طرف کوئی توجہ نہ ہوئی، حالانکہ بچے بھی بیٹھے ہیں لیکن بات میں واضح نہیں کرنا چاہتا، یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں، جب کوئی خاتون ماں بننا چاہتی ہے تو ہر اچھے برے کھانے کی طرف اس کی نیت جاتی ہے، خاص طور پہ کھٹی مٹھی چیزوں کی طرف۔ اے آمنہ آپ کی طبیعت کھانوں کی طرف کیوں جائے گی؟ کھٹی مٹھی چیزوں کی طرف کیوں جائے گی؟ آنے والا بتا رہا ہے میں کھانوں میں نیت رکھنے والا نہیں ہوں، میرے گھر میں 3 مہینے تک چولہے نہیں جلیں گے، میرے گھر میں 3 مہینے تک چولہے نہیں جلیں گے۔ حضور علیہ السلام کے یہ خصائص میں سے ہے، ہر بندہ سوتا ہے پیٹ بھر کر مگر جب اٹھتا ہے تو اس کو بھوک لگتی ہے، اور یہ حضور کی خصوصیت تھی کہ حضور بھوکے سوتے تھے اور جب اٹھتے تھے تو پیٹ بھرا ہوا ہوتا تھا۔ اسی لیے میرے آقا صحابہ سے کہتے ہیں ایجکم مثلی، تم میں کون میری طرح ہے؟ کیونکہ میں رات اپنی اللہ کے ساتھ گزارتا ہوں، وہ مجھے کھلاتا بھی ہے مجھے پلاتا بھی ہے۔ تم حلق تک کھا کے سو جاؤ تو بھوکے اٹھتے ہو، مصطفیٰ جان رحمت پیٹ پہ پتھر باندھ کے سوئے تو پیٹ بھر کر کے اٹھتے ہیں۔ یہ حضور علیہ السلام کا معجزہ ہے، خصوصیت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو بتایا جا رہا ہے ہم دنیا کی کھٹی مٹی چیزوں میں دل لگانے والے لوگ نہیں ہیں، ہم دنیا کے کھانوں میں دل لگانے والے لوگ نہیں ہیں۔ سیدہ آمنہ خاتون فرماتی ہیں کہ حال یہ تھا کہ میرا گھر چراغ کے بغیر روشن رہتا تھا، لوگ کہتے تھے بی بی آمنہ تو بیوہ عورت ہے، اخراجات پہ کنٹرول کر، تو بیوہ عورت ہے، اخراجات پہ کنٹرول کر، رات کے وقت چراغ بجھا دیا کر، تیرا تیل بچے گا تو تجھے پیسے اور جگہ کام آئیں گے۔ آمنہ خاتون فرماتی واللہ جس دن سے
میرا لال میرے شکم میں آیا ہے، میرے گھر میں کبھی چراغ جلایا ہی نہیں ہے، یہ جو میرے گھر میں روشنی دیکھتے ہو یہ اسی کی روشنی ہے۔ یہ حضور علیہ السلام کی اپنے نبی کی شان ہے۔ سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ میری قوم نے اپنے نبی کے مرتبے کو نہیں سمجھا، اپنے نبی کے مقام کو نہیں سمجھا، اپنے نبی کی عظمت کو نہیں سمجھا، اپنے نبی کی شان کیا ہے۔ اللہ نے ہزاروں پیدا کیے، لاکھوں پیدا کیے، لیکن اس شان سے کسی کو پیدا نہیں کیا۔